السلام علیکم ناظرین، میں اظہر خان ARH نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ شہر حیدرآباد کے مشہور و معروف حیدرآبادی فلموں کے اداکار توفیق خان عرف ٹائیگر سلطان کا آج انتقال ہو چکا ہے۔ یہ حیدرآباد کی فلمی دنیا اور شہر حیدرآباد کی عوام کے لیے بڑے ہی افسوس کی بات ہے۔